अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा उन्वान जैसा कि आपने देख लिया होगा कि आज हम बात करेंगे कि अल्लाह सुब्हान व तआला जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसको दुनिया से कैसे बचाते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला जब किसी से मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं तो उसको ऐसे दुनिया से बचाते हैं, ऐसे उसको दुनियादारी से दूर कर देते हैं, जैसे कि हम सर्द रातों में अपने मरीज़ को ठंडे पानी से बचाते हैं कि कहीं उसको ठंड ना लग जाए, कहीं उसकी सेहत ख़राब ना हो जाए या कहीं उसके लिए ये जानलेवा साबित ना हो जाए। इस तरह से अल्लाह सुब्हान व तआला अपने बंदे को, जिसके साथ अल्लाह सुब्हान व तआला ख़ुद मोहब्बत करते हैं, उसको दुनिया से दूर कर देते हैं। दुनिया की हिर्स, लालच, हवस, रुपया, पैसा, माल, हर चीज़ से अल्लाह सुब्हान व तआला उसको दूर रखते हैं। चाहे वो कितनी ही कोशिश क्यों ना कर ले उसमें पढ़ने की, लेकिन अल्लाह सुब्हान व तआला उसको दुनिया के करीब नहीं जाने देते। बहुत से अल्लाह वाले हमने देखे हैं, बहुत से जो कि अल्लाह सुब्हान व तआला के करीब होते हैं, जिनसे अल्लाह सुब्हान व तआला पसंद करता है, जिन्हें अल्लाह उनको दुनिया से और हर उस मोहब्बत से जो अल्लाह और उसके बंदे के बीच में कोई तीसरी मोहब्बत हायल होती है, अल्लाह उससे भी उस बंदे को दूर कर देते हैं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक ज़ालिम बादशाह जब उसकी मौत करीब आती है तो उस वक्त उसकी ख्वाहिश ये होती है कि वो ये चाह रहा होता है कि या अल्लाह, कहीं मैं बादशाह ना होता, मैं कोई फ़कीर होता। वो बादशाहत उस वक्त उसको बहुत ही ज़्यादा हकीर दिखाई दे रही होती है, लेकिन इसी के बरक्स जब किसी फ़कीर का वक्त जो है, यानी कि मौत का वक्त उसका करीब आता है, तो उसकी ख्वाहिश ये कभी भी नहीं होती कि वो कोई अमीर तरीन होता या कोई बादशाह होता या उसके पास मालो ज़र होता या दुनिया में उसके पास कोई बहुत बड़ा महल होता। यहाँ पर एक बात जो है वो गौर तलब है कि हम उस फ़कीर की बात नहीं कर रहे जो कि नाफरमान हो। फ़कीर वो जो कि जिसने दुनिया में फ़कीरी की, लेकिन अल्लाह सुब्हान व तआला की फर्माबरदारी की, अल्लाह सुब्हान व तआला के अहकामात की पैरवी की। जब उसका मौत का वक्त करीब आता है तो वो कभी भी ये ख्वाहिश नहीं करता कि मुझे दुनिया में मालो ज़र मिला होता, क्योंकि जो कुछ वो आगे देख रहा होता है, मौत के बाद जो कुछ उसको मिलना होता है, अल्लाह सुब्हान व तआला उस ज़ालिम बादशाह को भी दिखा देता है और वो फ़कीर जो कि अल्लाह सुब्हान व तआला का फर्माबरदार होता है उसको भी दिखा देता है। तो वो कभी भी ये ख्वाहिश नहीं करता कि वो दुनिया में मालदार होता। तो इन बातों को जब हम सुनते हैं या सोचते हैं एक आम इंसान, तो क्या दिल करता है हमारा कि हम दुनिया की हवस, हिर्स, माल और ज़र के पीछे भागें। तब दिल करता है कि हम भी अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत हासिल करें। लेकिन अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करना क्या आसान है या बहुत ज़्यादा मुश्किल है? ये जितना ज़्यादा आसान है, ये थोड़ा सा मुश्किल भी है। आसान इस तरह से है कि जब हम कहते हैं कि अल्लाह ताला मेरा है, कि अल्लाह को हमने पा लिया, अल्लाह सिर्फ़ मेरा है, हम उससे मोहब्बत का दावा करते हैं। जब हम उससे मोहब्बत का दावा करने लग जाते हैं तो अल्लाह सुब्हान व तआला तो तैयार होते हैं अपने बंदे के लिए। वो तो कहते हैं कि हाँ, मैं तेरा हूँ। फिर वो बंदे को भी देखते हैं कि मैं तो इसका बन गया, तो क्या ये जो मुझसे मोहब्बत का दावा करता है, क्या ये भी मेरा बना है या सिर्फ़ ये इसका दावा ही है
کیا اس نے دل سے اپنے آپ کو میرے سپرد کیا ہے یا دل بھی میری محبت سے لبریز ہوا ہے؟ تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے ان بندوں کی آزمائش لیتا ہے، ان چیزوں سے جو انہیں بہت عزیز ہوتی ہیں، جن کے بغیر وہ سوچتے ہیں کہ شاید ہماری زندگی جو ہے وہ ناممکن ہو یا چل ہی نہ پائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر ایسی چیزوں سے اس بندے کو آزماتا ہے۔ صرف چیزوں سے نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تمہیں تمہاری مال، تمہاری اولاد کے ذریعے آزماؤں گا۔ ہر وہ چیز جو ہمیں بہت عزیز ہوتی ہے، جس سے ہمیں بہت بے پناہ محبت ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا دل صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں، ہماری نیتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں۔ ہم زبان سے کچھ بھی کہیں، لیکن ہمارا ظاہر تو دنیا جان سکتی ہے، لیکن باطن صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں۔ پھر اس طرح سے جب ہم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزماتا بھی اسی شخص کو ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے۔ تو اس راستے پر چلنے کے لیے اور اللہ کی محبت پانے کے لیے ہمیں پھر بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ اس وجہ سے نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس بندے سے محبت کرتا ہے اس کو تکلیف دینا چاہتا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ صرف اس بندے کو پختہ بنا رہا ہوتا ہے، اس کو سکھا رہا ہوتا ہے، اپنی محبت اس کے دل میں پیوست مزید کر رہا ہوتا ہے، اور اس بندے کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کیا واقعی ہی یہ بندہ دل سے میرے ساتھ محبت کرتا ہے، میں تو اس کا بن گیا، کیا اب یہ بندہ بھی میرا بن چکا ہے؟ یا تھوڑی سی مشکلات یا پریشانی پہ یا کسی چیز کے چھن جانے پر یا چلے جانے پر یہ خوف زدہ ہوتا ہے اور پریشان ہوتا ہے، یا پھر مجھ سے گلے شکوے کرتا ہے، یا پھر اس کو میری رحمت سے نا امیدی ہوتی ہے اور مجھ پر یقین اس کا کمزور پڑ جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں، یہ سارے امتحانات صرف اس شخص کے لیے ہوتے ہیں جس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محبت کرنے لگ جاتے ہیں، اور پھر وہ شخص بھی اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والا ہو۔ تو اگر پھر اس راستے پہ ان مشکلات پر، ان تمام آزمائشوں پر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اس بندے کی طرف آتی ہیں، جب وہ اس پر بخوبی کامیابی کا مظاہرہ کرتا ہے، وہ صبر کا مظاہرہ کرتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل اور یقین رکھتا ہے، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وہ محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ پھر باقی کے کام جو ہیں اس بندے کے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے ذمہ لے لیتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اس بندے کو دنیا سے بچاتا ہے، جس طرح کہ ہم نے شروع میں بات کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس بندے سے محبت کرتے ہیں وہ اس کو دنیا سے کیسے بچاتے ہیں۔ ایسے نہیں کہ ہم سوچیں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو ہے وہ دنیا داری سے دور کر دے یا ہمارے دلوں سے یہ چیزیں نکال دیں۔ ہمیں پہلے اس پیرامیٹر پہ، اس پیمانے پر پورا اترنا پڑتا ہے۔ اللہ کو اپنی محبت جو ہے وہ دکھانی پڑتی ہے۔ دنیا میں بھی دیکھیں نا، ہم اگر کسی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو وہ بھی ہمیں آزما لیتا ہے، اور اگر ہم اس کی آزمائش پر پورا نہ اتریں تو ایک عام انسان جو ہے وہ بھی مایوس ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو بادشاہ ہیں، تو جس کے نے کل کائنات بنائی ہے، اگر اس سے محبت کرنی ہے تو محبت میں پتہ ہے مشکلات تو آتی ہیں، چاہے دنیا میں کسی سے محبت کر لیں یا پھر اللہ سے محبت کر لیں، تو اس میں پھر آزمائشیں بھی آتی ہیں، مشکلات بھی آتی ہیں۔ محبوب جو ہوتا ہے وہ خود سے محبت کرنے والے کا امتحان بھی لیتا ہے، تو پھر جب امتحان میں کامیابی ملتی ہے پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں، برکتیں نازل ہوتی ہیں، اس بندے کے لیے اس کے کاموں میں آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ وہ چاہ کر بھی جو ہے وہ دنیا میں اگر پڑھنا بھی چاہے یا وہ مال کی خواہش کرنے بھی لگے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو
اس طرف جانے ہی نہیں دیتا، کیونکہ اصل میں مال و زر، اولاد اور دنیا داری کی بہت ساری چیزیں نمود و نمائش ہی ہیں جو انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملنے سے روکتی ہیں، جو راستے میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ جب انسان ان چیزوں پر صبر کر لیتا ہے، ان چیزوں پر قابو پانا سیکھ لیتا ہے، تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جزاک اللہ۔